بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد و آل محمد. خانہ کعبہ کے گرد طواف جاری ہے. خانہ کعبہ عالم اسلام کا مرکز ہے جہاں پر پوری دنیا سے مسلمان مرد و خواتین و حضرات جوگ در جوگ پورا سال حاضری دینے کے لیے عقیدت و احترام کے ساتھ پہنچتے ہیں. طواف کعبہ ایک عمرے اور حج کے دوران کا اہم عمل ہے. اس وقت ایک کثیر تعداد خواتین و حضرات کی طواف کعبہ میں مشغول ہے. درود و سلام کی صدائیں بھی بلند ہوتی ہیں اور ہر کوئی اپنے اپنے انداز سے دعائیں پڑھتا ہوا اپنے طواف کو مکمل کر رہا ہے. خانہ کعبہ کا دروازہ سامنے نظر آ رہا ہے. اس کے ساتھ ہی نیچے حجر اسود ہے, جبکہ تھوڑی دور اگر دیکھیں تو مقام ابراہیم بھی نظر آ رہا ہے. خانہ کعبہ کے در و دیوار صدیوں کی گواہی دے رہے ہیں. جب حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل نے اس کی بنیادیں رکھیں اور اسی مقام پر بیت اللہ تعمیر کیا جہاں پر حضرت آدم نے بیت اللہ تعمیر کیا تھا. خانہ کعبہ مکہ مکرمہ میں تمام عالم اسلام کی توجہ کا مرکز ہے.